بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست احباب اور ان کی فیملی، عزیز و اقارب، رشتہ دار تمام باخیر و عافیت سے ہوں گے. آج کا ہمارا وظیفہ ہے نوکری کے لیے. آج کل جیسا کہ آپ کو پتہ ہے حالات کا سب کچھ کا، نوکری کے لیے وظیفہ ہے. یہ صرف آپ نے 3 دن پڑھنا ہے. آپ کو انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے انشاءاللہ آپ کو نوکری ملے گی. نوکری کے لیے بہترین وظیفہ ہمارے معاشرے میں آج کل اہم مسئلہ نوکری کا نہ ملنا ہے. ہمارے معاشرے میں بہت سے ایسے نوجوان جو نوکری نہ ملنے کی وجہ سے پریشان ہیں. بہت سے نوجوان ایسے ہیں جو نوکری نہ ملنے کی وجہ سے نا امید بھی ہو جاتے ہیں. ایسے تمام حضرات پریشان یا نا امید نہ ہوں، بلکہ وہ یہ عمل کریں. آپ کو انشاءاللہ آپ نے 11 مرتبہ سورۃ درود شریف پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یا اللہ یا باسط پڑھنے. اس کے بعد آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. روزانہ یہ عمل کرنا ہے. کچھ دن میں آپ کو انشاءاللہ میرے اللہ پاک نے چاہا تو آپ کو ایک اچھی نوکری مل جائے گی. اللہ پاک پر ہمارا پورا یقین ہونا چاہیے. اللہ پاک کی ذات ہر چیز پر قادر ہے. اللہ کا ذکر ہر پریشانی کا حل ہے. اس لیے اللہ کا ذکر کیا کریں.